अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी आज मैं एक्सपोज करने वाली हूँ, एक रियलिटी आपके सामने रखने वाली हूँ रिदा निकाश की, जो ख़ुद को बड़ा पारसा समझती हैं, बड़ा नेक समझती हैं और बड़ा कहती हैं कि भाई मेरा इस्लामिक कंटेंट है और मैं माशरे में एक पॉजिटिव मैसेज कन्वे कर रही हूँ। बेहयाई के ख़िलाफ़ मैं आवाज़ उठाती हूँ, लेकिन हमें कभी फ़ील तो नहीं हुआ कि आप बेहयाई के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाती हैं। आप तो बस आप एक चैनल चला रही हैं जिसके ज़रिए आप बस ये है कि बाकी इन्फ्लुएंसर जो हैं वो फैमिली कंटेंट बनाते हैं और आप एक मैसेज देती हैं, एक ड्रामा सा करके, स्क्रिप्ट सा होता है आपका, उस पर आप एक्ट करते हो और वो उसके ज़रिए आप एक पॉजिटिव मैसेज कन्वे करते हो। बहरहाल मुझे आपके कंटेंट से कोई मसला नहीं है, आपका कंटेंट जो है वो काबिल तारीफ़ है, लेकिन यहाँ पर बात है जी, आप एक इस्लामिक कंटेंट बनाने वाली और पॉजिटिव मैसेज देने वाली ख़ुद को जो आप कहती हैं, किसी की बॉडी शेमिंग कैसे कर सकती हैं, किसी का नाम कैसे बिगाड़ सकती हैं। क्या यहाँ पर आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के अहकामात नज़र नहीं आए? आपने ये देखें, ये अपने बेटे को आपने डॉक्टर मोहम्मद अफ़ान कैसर बना के उसका नाम रखा डॉक्टर टेढ़ा। तो आज आपसे मैं कुछ सवाल करूंगी, आपकी मैं रियलिटी रखूंगी लोगों के सामने, जो आपने लोगों को बेवकूफ़ बना रखा है कि भाई मैं बड़ी नेक हूँ, मैं बड़ी पारसा हूँ, मैं बड़ा पॉजिटिव मैसेज देती हूँ, मैं बेहयाई के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाती हूँ, लेकिन आप असल में कुछ और दिखाती हैं, असल में कुछ और आपके जो है ना इसके पीछे मकासद हैं। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि डॉक्टर साहब की फेवर में ये वीडियो नहीं है, ठीक है। एक चीज़ मुझे गलत लगी जिस पे मैंने बहुत सोचा और मैंने सोच विचार करने के बाद फ़ैसला किया कि इस पे मैं बात ज़रूर करूँगी अपना फ़र्ज़ समझ के। डॉक्टर साहब से मुझे भी इख्तलाफात रहे हैं, उन्होंने कुछ यूट्यूबर्स की फेवर में वीडियो बनाई थी, जिसके बाद मैंने भी इनके अगेंस्ट वीडियो बनाई थी, लेकिन मुझे उनसे इख्तलाफ जिस बात पे था मैं उसी हद तक रही कि भाई आपने एक फैमिली को फेवर दी है जो मुझे पसंद नहीं आई। जहां आप बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स के अगेंस्ट बात करते हैं, वहाँ पे वो फैमिली भी उसी तरह का कंटेंट बना रही है, तो आपने उनकी फेवर क्यों की? ठीक है, तो मैंने एक वीडियो बनाई थी और जहाँ भी हमें इख्तलाफ होगा डॉक्टर साहब से हम बात करेंगे, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि अब अगर पाकिस्तान में हम देखें तो बच्चों ने बुक्स एक साइड पे रख दी हैं, हर बच्चे के हाथ में मोबाइल है, हर कोई पैसा कमाने का शॉर्टकट रास्ता जो है वो इख्तियार कर रहा है, और इस बढ़ती हुई नफ्सा नफसी और बढ़ती हुई क्या कहते हैं कि बेहयाई में कि क्या कहते हैं कि हर कोई अपना हिस्सा डाल रहा है। वहीं पे अब चंद एक लोग रह गए हैं जो इस मुल्क की तरक्की का बायस बन रहे हैं, आटे में नमक के बराबर, और वो क्या करते हैं कि कुछ फोर्सेस में जाते हैं, कोई डॉक्टर बन रहे हैं, कोई इंजीनियर बन रहे हैं और मुख्तलिफ शोबाजात में अपना जो है ना वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं इल्म हासिल करके, ठीक है, और अपना हिस्सा डाल रहे हैं इस मुल्क की तरक्की में। और जब ये बच्चे पढ़ के निकलते हैं तो इनमें से चंद एक ईमानदार होते हैं, बाकी फिर आपको पता है कि अच्छे बुरे लोग हर महकमे में होते हैं, हर जगह पे होते हैं, चाहे वो मेडिकल का शोबा हो या कोई और। लेकिन हम किसी एक शोबे को मुकम्मल तौर पर ये नहीं कह सकते कि हर कोई इसमें बुरा है, हर कोई इसमें दो नंबर है, हर कोई रिश्वत हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है जी। दुनिया चल रही है, ये मुल्क चल रहा है, तो इसका मतलब यही है कि यहाँ पे अच्छे लोग हैं। लेकिन रिदा निकाश मैडम जी को एक बुरा एक्सपीरियंस क्या हुआ कि उन्होंने तमाम मेडिकल फील्ड के जितने भी डॉक्टर्स हजरात हैं, ठीक है, चाहे वो फीमेल हैं मेल हैं, सबको ही तनकीद का निशाना बना डाला, सबको ही एक चक्की में पीस के रख दिया और स्पेशली डॉक्टर मोहम्मद अफ़ान कैसर साहब के अगेंस्ट उन्होंने जो बेहुदा किस्म की गुफ्तगू की वो काबिल मज़म्मत है। सबसे पहले तो उन्होंने डॉक्टर साहब की बॉडी शेमिंग की, अपने बेटे को डॉक्टर बनाया, उनका नाम डॉक्टर टेढ़ा रखा। तो आप मुझे ये बताएं कि इस्लाम में कहाँ लिखा हुआ है कि अगर आपको किसी के साथ इख्तलाफ है तो आप उसका नाम बिगाड़ेंगे, आप उसको डॉक्टर क्या कहते हैं कि उसकी बॉडी शेमिंग करेंगे। उसके बाद फिर आपने कहा कि मैंने मॉडर्न थी, मैंने क्या कि अपनी मॉडर्न ज़िंदगी को छोड़ा, मैंने दुपट्टा ओढ़ा, मैंने जाब लिया, मैं ये किया, मैं इस यहाँ पे आके एक अच्छा कंटेंट बना रही हूँ, और ये लोग क्या कर रहे हैं, इनकी वाइफ के सर पे दुपट्टा नहीं होता, ये नहीं होता, अपने घर को सुधारो। आप कौन होते हो दूसरों की माओ बहनों पे वीडियो बनाने वाले? आप मरीज़ों को चेक इतना नहीं करते जितना आप सोशल मीडिया पे बैठ के वीडियो बनाते हैं। तो आप कौन होती हैं उनको ये कहने वाली कि उनकी वाइफ का दुपट्टा है या नहीं है?
وہ ان کا معاملہ ہے، وہ جانے اللہ جانے. پھر آپ بھی تو وہی کام کر رہی ہیں جو وہ کر رہے ہیں. آپ میں اور ان میں کیا فرق رہ گیا؟ اگر وہ سسٹرولوجی کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں کہ وہ فحاشی کا کنٹینٹ بناتی ہیں، تو آپ نے بھی تو ان کی وائف کو کہہ دیا، جبکہ وہ تو ایک ڈاکٹر ہیں، وہ تو اپنی فیلڈ کے ریلیٹڈ کام کر رہی ہیں. وہ کوئی انفلوئنسر نہیں ہے، وہ کوئی یوٹیوبر نہیں ہے، کوئی فیملی کنٹینٹ نہیں ہے ان کا. ہاں وہ تو بٹا نہیں کرتی، لیکن آپ نے تو ان کو بھی اسی چکی میں پس کے رکھ دیا. پھر آپ نے کہا کہ بھئی ڈاکٹر صاحب آج کتنے مریض چیک کیے، کتنوں کی جیب خالی کی، کتنوں کی جو ہے نا آپ نے ٹیسٹ لکھے، اور کتنوں کی آپ نے کیا کہتے ہیں نا کہ مطلب ایویں دوائیاں لکھی، اور کتنوں کا جو آپ لوگوں نے آج جو ہے نا نقصان کیا. مطلب کہ جس طرح کے ڈاکٹر ہیں، لیکن سارے نہیں ہیں نا، سارے تو نہیں ہیں نا ردا میڈم. تو میری معلومات کے مطابق تو ردا میڈم یہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ تو ان کا تو کوئی پرائیویٹ کلینک نہیں ہے. اور اس طرح کی حرکتیں تو زیادہ تر پرائیویٹ کلینکس والے ڈاکٹر کرتے ہیں کہ ایویں ٹیسٹ لکھ دیا، ایویں میڈیسن لکھ دی ہیں. تو میرے خیال میں تو ڈاکٹر صاحب جو ہیں ان کا کوئی پرائیویٹ کام نہیں ہے. تو ابھی جو میں نے سٹارٹ میں ویڈیو شیئر کی، جو آپ کہہ رہی ہیں نا کوئی نیکی کا کام کر لیں، کوئی اچھا کام کر لیں، اپنی فیلڈ کے لوگوں کو ایکسپوز کریں، سوشل میڈیا کے لوگوں کو ایکسپوز کرنے کے لیے ہم بیٹھے ہیں، ان پہ تنقید کرنے کے لیے ہم کافی ہیں، آپ کون ہوتے ہیں؟ تو محترمہ، ابھی جو سٹارٹ میں نے ویڈیو لگائی نا، وہ آپ دیکھ لیں، پوری دیکھ لیں، سوشل میڈیا پہ پڑی ہوئی ہے، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کتنی خدمت کرتے ہیں. ٹھیک ہے، غریبوں کی کتنی خدمت کرتے ہیں وہ. لیکن وہ اگر چرچا نہیں کرتے، اعلان نہیں کرتے، جیسے آپ اعلان کرتی پھر رہی ہیں کہ میرا زبردستی سی سیکشن ہوا، تو وہ اس میں پھر ان کی کوئی غلطی نہیں ہے. آپ کی نالج میں جو ہے نا یہ چیز نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے چیریٹی کا کام بھی کرتے ہیں، مطلب فی سبیل اللہ کام بھی کرتے ہیں، غریبوں کے کام بھی آتے ہیں. اور وہ انہوں نے خود بتایا کہ وہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے، اور میں اپنے طور پہ جتنا کر سکتا ہوں کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اور اب میں آ جاتی ہوں آپ کے جو آپ کا ایک ایکسپیرینس رہا، ڈاکٹرز نے آپ کا زبردستی اب بقول آپ کے سی سیکشن کیا، آپ کی نارمل ڈیلیوری کو سی سیکشن میں بدلا، اور آپ کا کوئی ایکسپیرینس اچھا نہیں تھا، آپ کی فیملی کی اجازت کے بغیر سی سیکشن ہوا. جبکہ ہمیں تو جو ہماری معلومات کے مطابق تو اگر اس طرح کا میجر جو ہے وہ آپریشن ہوتا ہے، کسی کو بھی آپریٹ کیا جاتا ہے، تو اس کی فیملی کی رضامندی جو ہے وہ حاصل کی جاتی ہے، سائن باقاعدہ کروائے جاتے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ آپریشن شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن آپ نے کہا جی میرا تو زبردستی کیا گیا، زبردستی مجھے انجیکشن لگا کے تھیٹر میں پہنچا دیا گیا، میرا کٹ لگا دیا گیا، میری ڈیلیوری کر دی گئی، میرے جو ہیں وہ سٹیچز نہیں لگائے جا رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی جب تک آپ پیمنٹ نہیں کرواتے جمع تو آپ کی بیٹی کے سٹیچز نہیں لگیں گے. بقول آپ کے ہسبینڈ پاس نہیں تھے، آپ کی امی ساتھ تھیں، پیسے نہیں تھے، پھر بڑی مصیبتوں سے پیسے منگوائے، پیمنٹ کی، پھر میرے سٹیچز لگے. تو اب یہ تو کوئی ڈاکٹر ہی بتائے گا کہ اتنی دیر مریض کیسے پڑا رہا، سٹیچز نہیں لگے، مریض ایویں پڑا رہا، اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ پیمنٹ کا انتظار کرتے رہے. اس کے بعد ڈاکٹر صاحبہ نیک بی بی دوپٹہ اوڑھ کے، پہلے تو آپ بھی فیملی کنٹینٹ لے کے آئی تھی، لیکن جب فلاپ ہو گئیں، آپ کا نہیں چلا، پھر آپ نے سکارف کر لیا، اپنی بیٹی اور بیٹے کو آپ نے آرٹسٹ بنا دیا، ڈرامہ آرٹسٹ. یہ آپ کا ڈرامہ ہوتا ہے جو آپ ڈیلی آ کے ایک اسکرپٹ لکھ کے لوگوں کی ویڈیو سے آئیڈیا لے لیتی ہیں کہ آج کس کی دھلائی کرنی ہے، تو آ کے ان کو دھوتی ہیں، اور اپنا جو ہے نا دھندا چمکایا ہوا ہے آپ نے. اس کے بعد کیا بولتی ہیں کہ بھئی وہ پیمنٹ ہوئی، اور پھر وہ سٹیچز لگے، اور میری کیئر نہیں کی گئی، مجھے ایویں ہاسپٹل میں پھینک دیا کیا، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. تو اب آپ کا برا ایکسپیرینس رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سارا قصور جو ہے ڈاکٹر صاحب کا ہے. آپ نے تو اپنا سارا غصہ جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب پہ نکال دیا، آپ نے تو ان کے خلاف ویڈیو بنا دی، ان کا نام ڈاکٹر ٹیلر رکھ دیا، ان کی باڈی شیمنگ کی. ٹھیک ہے. ان کو غلط ناموں سے پکارا، ان کی بیوی کی تذلیل کی، ان کی عزت کی دھجیاں اڑائیں. آپ ایک عورت ہوتے ہوئے دوسری عورت کے خلاف آپ نے کیسے ویڈیو بنا لی؟ آپ ڈاکٹر صاحب کو تو کہتی ہیں نا کہ دوسروں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بدنام مت کریں، جبکہ وہ تو ہے ہی بدنام. جو پہلے سے بدنام ہو اس کو ڈاکٹر صاحب نے کیسے بدنام کرنا ہے؟ اور مجھے یہ بتائیں بی بی صاحبہ، جو آپ اتنا جہاد کر رہی ہیں، پوزیٹیو میسج پہنچا رہی ہیں، کبھی کسی بھی انفلوئنسر کا نام لے کے آپ نے ویڈیو بنائی کہ بھئی یہ غلط کام کر رہا ہے، اس کے کانٹینٹ کی مذمت کرتی ہوں میں، یہ بالکل بھی اچھا میسج نہیں دے رہا؟ نہیں نا، کیونکہ آپ منافق ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کل کو میں بھی فیمس ہوں، میں نے بھی ان کے سامنے آنا جانا ہے، ہم آمنے سامنے ہوں گے، تو میں ان سے نظریں کیسے ملاؤں گی؟ بھائی جہاد وہ لوگ کرتے ہیں جو کھل مکھلا اگلوں کا نام لے کے ویڈیو بناتے ہیں، اور اگلوں کے کانٹینٹ پہ کھل مکھلا تنقید کرتے ہیں، جیسے ہم کرتے ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحب کرتے ہیں. ٹھیک ہے.
تو اپنے آپ کو آپ سمجھتی ہیں کہ آپ بڑی مذہبی ہیں، دینی ہیں، تو مذہبی دینی آپ اس ٹائم بنی جب آپ کا پہلا کنٹینٹ فلاپ ہو گیا اور پھر آپ آگے اور اس کو بھی ہم بالکل بھی نہیں کہیں گے کہ 100% آپ کا جو اسلامک کنٹینٹ ہے اس میں بھی آپ اپنے بچوں کو آپ نے ایکٹر بنایا ہوا ہے اور آپ ایک سامنے آتی ہیں، منہ کھلا لے کے آتی ہیں، آپ بھی کوئی اچھا کام نہیں کر رہی، ٹھیک ہے؟ تو آئندہ دوسروں پہ تنقید کرنے سے پہلے نا اپنے گربان میں جھانکیے گا۔ ملتی ہوں یہ نیکسٹ ویڈیو میں، بھی کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔